बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुंहिंजो प्यारो ॿारो, छा अहवाल आहे अव्हांजो? उम्मीद आहे त तव्हां वटि सभु ख़ैरियत ऐं सुख सां हूंदो। ॿारो, जीअं तव्हांखे ख़बर आहे त मां मुंहिंजी पहिरियों असाइनमेंट मां तव्हांखे सबक़ नंबर 1 हिज्जतुल विदा वारो ख़ुतबो ऐं हिन सबक़ जी बुलंद ख़ुरानी करायो हो ऐं हिन सबक़ जी मश्क मुकम्मल करायो हो। आज मां अव्हांखे हिन सबक़ जो ख़ुलासो ॿुधायो हो ऐं कुझु काम ग्रामर पोर्शन जो करायो। ही असांजो सबक़ आहे, सबक़ नंबर 1 हिज्जतुल विदा वारो ख़ुतबो। ख़ुलासे जी शुरुआत कियो आहे लाइन नंबर 1 सां। हिजरी ॾियण साल जी, पहले आप कहाँ से लगाएंगे? लाइन नंबर 1 से, जो आपकी बिल्कुल तस्वीर के नीचे से शुरू हो रही है। हिजरी ॾियण साल जी ज़ुल्हज महीने में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन अटकल 1,40,000 मुसलमाननि जी जमात सां आख़िरी हज अदा कियो। मनासिक जी अदायगी खां पोइ पाण अरफात जी मैदान में डाची थी चढ़ी ख़ुतबो ॾिनऊं। ऐं ख़ुतबो मिसकीननि, बाननि, ज़ालनि ऐं यतीमनि जे हक़नि जो खुलियल पदरनामो हो। ठीक है जी। लाइन नंबर 1 से 1 2 3 4 5 लाइन नंबर 6 तक खुलियल पदरनामो हो तक आपने लगाना है पहले। अब आ जाते हैं इसके नेक्स्ट पेज पर। हम शुरू की पेज नंबर 2 पर हम शुरू की 3 लाइनें छोड़ देंगे, 1 2 3, ठीक है। और 4 लाइन से लिखा हुआ है संदन खुतबे जो की अहम गालियूं ही आहन। पॉइंट नंबर 1, आओ अजो की ॾिनहनि जालियत जी समूरियन रस्मन की पंजन पैरन है तां लताड़ियां तो अल्लाह ताला अवां का जालियत जूं गुमराहियूं दूर क्यूं ऐं नस्बी फ़ख्र ख़त्म करी छॾियायन। मोमिन इज़्ज़त वारो ऐं फ़ाजिर ज़लील आहे। अॼु खां पोइ अरबी के अजमी ते ऐं अजमी के अरबी ते का बि फ़ज़ीलत कान आहे। सभु इंसान आदम जो औलाद आहिनि ऐं आदम की मट्टी मां पैदा कयो वियो हो। हर को मुसलमान बे मुसलमान जो भाव आहे ऐं सभु मुसलमान हिकु बिरादरी आहिनि। ठीक है। लाइन नंबर 4 से 5 6 7 8 9 10 लाइन नंबर 11 तक आपने ये पूरा लगाना है। आप देख सकते हैं मैंने खुलासे का खे करके मेंशन किया हुआ है। इसी पेज पर आगे बढ़ते हैं। अब आपने जहाँ तक इस ब्रैकेट को क्लोज किया था, इसके नीचे वाला पॉइंट आपने स्किप करना है, छोड़ देना है, नेक्स्ट पॉइंट से लगाना है। औरतन जी मामले में खुदावन ताला का दजंदा रहो। औरतन ती अवां जा ऐं हिननि जा अवां ती हक़ आहिनि। अवां जूं जानियूं ऐं अवां जा माल हिकु ॿिए ते अहिड़ी तरह हराम किया वियनि था जहिड़ी तरह अॼोकी ॾींहनि हिन शहर में खून ख़राबी हराम थियल आहे। आओ अवां वटि हिकु अहिड़ी शइ छॾी वेही रहियो आहियान जेकॾहिं इनकी मज़बूती सां झलींदा त किॾनि बि गुमराह न थींदा। ऐं आहो आहे अल्लाह जो किताब। आपने ये जो न्यू पॉइंट्स लगाया है इससे लेकर जहाँ ये पेज पर ख़त्म हो रहे हैं पॉइंट्स वहाँ तक लगाना है। आ जाते हैं नेक्स्ट पेज पर, पेज नंबर 3 पर। आपने शुरू की 2 लाइनें छोड़नी है और नेक्स्ट पॉइंट से लिखना है। जो इस पेज नंबर 3 पर पॉइंट नंबर 1 लिखा हुआ है, इसको छोड़कर नेक्स्ट पॉइंट से लिखना है। ख़बरदार मता मुँह खां पोइ गुमराह थी वेहो ऐं हिकु ॿिए जूं सीसियूं लाहींदा रहो। अव्हां खे अल्लाह ज़ुल जलाल जी आड़ो हाज़िर थियणो आहे। आओ अव्हां जे अमलनि बाबति
अवां का पछाणो कंदो, डोहारी पंजी डो लाए खुद जिम्मेवार आहे। लाइन नंबर, आपने फर्स्ट पॉइंट छोड़ के लाइन नंबर 1 से लिखना है, फिर 1, 2, 3 और 4 लाइन पे ब्रैकेट क्लोज करना है, ठीक है। फिर बीच में एक लाइन, हाफ लाइन यहाँ छोड़नी है और हाफ लाइन नीचे छोड़नी है। यहाँ से लगाना है, जे कठन को बना कारो ऐं शेदी शख्स, अवां जो अमीर हजी ऐं अवां के अल्लाह ताला जी किताब मवाफ़िक़ हलाई ता इनजी अतात ऐं फर्मा बरदारी करियो, पंजी ख़ालिक जी इबादत करियो, 5 वक्त नमाज पढ़ो, माह रमज़ान में रोज़े रखो ऐं दीनी हुक्मनि जी अतात करियो त अल्लाह ताला जी जन्नत में दाख़िल थी वियो। मज़हब में इंतहा पसंदी का बचंदा रहिजो, छाकाणि त अवां का अॻियूं क़ौमुनि बि इन्ही करी टोलियूं टोलियूं थी तबाह थी वियूं। ख़ुतबे खां पोइ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन माठनि खां पुछियो, छा मूं अवां ताईं अल्लाह ताला जो पैगाम पहुचायो? माठनि जवाबु ॾिनो, हा ये अल्लाह जा रसूल, अवां अल्लाह ताला जो पैगाम असां ताईं पहुचायो। आहो जवाब बदी पाण फरमायूं, अल्लाह उम्मा अशद, यानी ई मुंहिंजा मौला तू शाहिद त जान। यहाँ पर ये ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा, ठीक है, और हमारा खुलासा भी ख़त्म हो जाएगा। आपने यहाँ पर ब्रैकेट क्लोज किया था, उसके बाद जब नीचे वाली लाइन से स्टार्ट हुआ तो हमारी कितनी लाइंस काउंट होंगी? ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ठीक है, 13 लाइंस काउंट होंगी। ये आपका कंप्लीट हुआ खुलासा, और आपको पता है इस चैप्टर के अंदर क्या कुछ लिखा हुआ है, मैं आपको समझा चुकी हूँ, एक बार फिर समझा देती हूँ कि ये हिज्जतुल विदा वालो खुतबो, कि हिज्जतुल विदा का वाला खुतबा जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1,40,000 मुसलमानों की जमात के साथ अदा किया था, ये इसको यानी इसकी जो बेसिक वजह थी वो क्या थी? ताकि लोगों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाया जा सके, ठीक है। ऊँटनी पर बैठकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये खुतबा दिया था, और उस खुतबे में क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने ग़ुलामों, यतीमों और मिस्कीनों को खुला हक़ दो, उसकी हक़ तलफ़ी उनकी ना करो, ठीक है। बच्चों के साथ शफ़क़त और मेहरबानी से पेश आओ, और गरीबों मिस्कीनों के हुकूक मत खाओ, औरतों के साथ खुश इखलाक़ी से पेश आओ। इस खुतबे के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे दरमियान से जो है वो नस्बी फ़ख्र ख़त्म कर दिया, मोमिन को इज़्ज़त वाला और बदकार को ज़लील करार दिया, ठीक है, और किसी अरबी को किसी अजमी पर कोई फजीलत नहीं दी, चाहे वो काला हो, किसी काले को गोरे पर, गोरे को काले पर कोई फजीलत नहीं दी, ठीक है। सबको एक आदम की औलाद बताया, ठीक, और सब मुसलमानों को एक बिरादरी कहा, ठीक। ग़ुलामों का ख्याल रखने का हुक्म दिया, औरतों के मामले में अल्लाह ताला से डरने का हुक्म दिया, ठीक है। ये तमाम हुक्म दिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद गुमराह नहीं होना, एक दूसरे की मदद करते रहना, एक दूसरे के साथ रहना, ठीक है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा देने के बाद पूछा लोगों से कि क्या मैंने आप लोगों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया? तो उन लोगों ने कहा जी आपने हम तक अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया, और एंड में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ए मेरे अल्लाह तू गवाह रहना, ठीक है। ये आपको सिर्फ दोबारा समझाने का मकसद इतना था कि ये जो खुलासा मैंने आपको करवाया है ये उसकी उर्दू है, ठीक है। ये आपको ट्रांसलेशन समझाने का मकसद सिर्फ इतना था मेरा। अब हम आ जाते हैं अपने ग्रामर पोर्शन की तरफ। क्योंकि जश्न आज़ादी का महीना है, लिहाजा ग्रामर पोर्शन की शुरुआत जो है वो हम अपने जश्न आज़ादी से ही कर लेते हैं, ठीक है। जश्न आज़ादी, पंजी दोस्त की जश्न आज़ादी जी, अहवाल जो ख़त, ठीक है। पंजी दोस्त, ये लिखा हुआ क्वेश्चन, पंजी दोस्त की जश्न आज़ादी जी, अहवाल जो ख़त। आपको पता है क्योंकि हम मैट्रिक क्लास पढ़ रहे हैं तो इसलिए हमें कोई सिलेबस की नीड नहीं होनी चाहिए, हमें
جو ہمارا گرامر پورشن ہے یا ہمارا ٹیکسٹ پورشن ہے وہ ہمیں آزادی ہے، ہم کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، میں آپ کو کوئی بھی کام کروا سکتی ہوں، لہٰذا میں آپ کو سلیبس سے لے کے نہیں چل رہی ہوں یہاں پر گرامر پورشن کے لیے. ہو سکتا ہے نیکسٹ ٹائم جب میں ویڈیو بناؤں تو میں آپ کو سلیبس سے ریلیٹڈ گرامر پورشن کراؤں. فی الحال یہ والا گرامر پورشن کراؤں. کچھ چیزیں خط میں چینج ہوں گی، غور سے سنیے گا. اس طرف امتحانی ہال، آپ یہ اس طرف کاٹ دیں گے، آپ نے یہ اس طرف کاٹ دینا ہے. صرف کیا لکھنا ہے؟ امتحانی ہال سندھ کراچی تاریخ. ایک بار پھر بتا رہی ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم سوال لکھنے کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنی ہے، پھر رائٹ ہینڈ سے سٹارٹ کرنا ہے، سیدھے ہاتھ سے لکھنا شروع کرنا ہے. امتحانی ہال سندھ کراچی تاریخ. خط کا پہلا رول آپ کو میں بتاتی چلوں. خط لکھن کی شروعات بسم اللہ سان کئی ویندی ہے. خط لکھنے کی شروعات بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کی جاتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ پیٹرن لکھتے ہیں سیدھے ہاتھ کی طرف سے. جو امپورٹنٹ ورڈز ہیں یا امپورٹنٹ لائن ہے خط کے حوالے سے وہ آپ کو سندھی میں بتاؤں گی ایک بار، اس کے بعد ٹرانسلیشن بتاؤں گی. ٹھیک، خط لکھن جی شروعات بسم اللہ سان کئی ویندی ہے. منجھا پیارا یا پیاری دوست الف بے جیم سدا خوش رہو. سدا خوش رہو ہٹا کے آپ لکھیں گے شال خوش ہجو. ٹھیک ہے جی، کیا لکھیں گے آپ؟ شال خوش ہجو. اس کے بعد سیدھے ہاتھ کی طرف ایک لائن کا گیپ دے کر السلام علیکم. ہج سب خیر آئے اواں ڈانن با خدا تعالیٰ جی کرم ساں خیر ہوں دو آمین. ٹھیک، اوکے جی. اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے اس کا پوائنٹ نمبر 2. خط جی جنہن بھاگی میں احوال ڈبو آئے ان کی عبارت چیبو آئے. خط کے جس حصے میں احوال لکھا جاتا ہے اسے عبارت کہتے ہیں. ٹھیک، احوال کیا ہے؟ احوال عرض ہن ریت آہے. احوال عرض ہن ریت آہے. تا اساں جی اسکول میں 14 اگستی جشن آزادی جو پروگرام ہر سال جی طرح وڈی عقیدت احترام جوش خروش ساں ملائیو ویو. احوال عرض ہے کہ ہمارے اسکول میں 14 اگست یعنی جشن آزادی کا پروگرام ہر سال کی طرح اس سال بھی بڑی عقیدت اور احترام اور جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے. جنہن میں قومی نغمہ خاکہ تقریری مقابلہ، جس میں قومی نغمے، خاکہ نگاری، تقریری مقابلے، بیت بازی، ناٹک مقالہ پیش کیا گیا. ٹھیک ہے، ناٹک اور مقالے پیش کیے جا رہے ہیں. سچ پوچھو تا آہو ڈاڈو معلوماتی تفریحی دلچسپ پروگرام ہو. سچ پوچھو تو یہ بہت ہی معلوماتی تفریحی اور دلچسپ پروگرام ہے. شہر جو کافی معزز اعلیٰ ادبی شخصیتون ان پروگرام میں شریک ہیون. شہر کی کافی معزز علمی ادبی شخصیتیں اس پروگرام میں شرکت کر رہی ہیں. ان پروگرام کی ڈسی ڈاڈو سرایو، جنہوں نے اس پروگرام کو دیکھ کر بہت سرایا شرکت کی. کافی اخبارن میں فوٹوز رپورٹس با شائع تھیون توی تیبا ڈکاریو ویو. کافی اخباروں میں فوٹوز اور رپورٹس بھی شائع ہوئیں اور ٹی وی پر بھی دکھایا گیا. اچھا جی، مسٹیک اس لیے ہو جاتی ہے کبھی کبھار کیونکہ میں موبائل فون میں سے ہی دیکھ کر پڑھ رہی ہوتی ہوں جب آپ کو ویڈیو بنا کے دکھا رہی ہوتی ہوں، تو اس لیے. ٹھیک ہے نا، تاکہ میں آپ کو ٹھیک سے ویژن جو ہے وہ اس کا کلیئر دکھا سکوں. مجھے نظر آئے گا تو آپ کو بھی آئے گا نا. ٹھیک ہے، اسی لیے موبائل فون سے بتا رہی ہوتی ہوں، تو کبھی کوئی ورڈ پڑھنے میں مسٹیک اس لیے بھی ہو جاتی ہے. ایندر سال ان پروگرام میں ماں وہاں کی ضرور شرکت جی دعوت دی. آنے والے سال میں اس پروگرام میں آپ کو شرکت کرنے کی ضرور دعوت دوں گا واٹ ایور. منجی طرفاں اپنی گھر والن کی سلام نندن کی پیار. میری طرف سے سب گھر والوں کو سلام اور بچوں کو پیار. عوان جو یا جی پیارو یا پیاری دوست الف بے جیم. آپ نے یہ کاٹ کے کراچی سندھ کر دینا ہے اور ایڈریس میں لکھنا ہے ڈانہن الف بے جیم مکہ چوک کراچی سندھ.
ٹھیک ہے, امید کرتی ہوں آپ کو یہ خط اچھے سے سمجھ میں آیا ہوگا, اور اس کی باقی تو جو امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں وہ بھی بتا دیتے ہیں آپ کو. نمبر 3 پوائنٹ ہے اس کا, پنجی ایڈریس خط جی ساتھ جی پاسی لکھن گرجے. اپنا ایڈریس خط کے سیدھے ہاتھ کی طرف دائیں جانب لکھیے گا. ٹھیک ہے. نمبر 4 پوائنٹ ہے, جنن خط جنن ڈانن لکھبو آئے جی مخاطب تھیण والے کی بھاگی کی سرو چھیبو آئے. ٹھیک ہے, جس خط کے جس حصے میں پتہ لکھا ہوتا ہے اس حصے کو سرو کہا جاتا ہے, سر کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, مین حصہ کہا جاتا ہے خط کا. ایک بار پھر یہ پوائنٹس ریپیٹ کر رہی ہوں. خط کی لکھنے کی شروعات بسم اللہ سان کے ہی ویندی آئے. نمبر 2 پنجی ایڈریس خط جی ساجی پاسی لکھن گرجی. نمبر 3 خط جنن ڈانن لکھبو آئے جی مخاطب تھیण والی بھاگی کی سرو چیبو آئے. خط جی نمبر 4 خط جی جنن بھاگی میں ہمار ڈبو آئے ان کی عبارت چیبو آئے. ٹھیک ہے جی, اب ہم آ جاتے ہیں اپنے مضمون کی طرف. اسانجو پیارو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کو آپ مجھو پسندیدہ شخصیت میں بھی لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اسانجو پیارو ऐं آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ شریف میں پیدا تھیو. ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکے میں پیدا ہوئے. سندس والد جو نالو حضرت عبداللہ ऐं والدہ جو نالو بی بی آمنہ ہو. آپ کے والد کا نام حضرت عبداللہ اور والدہ کا نام بی بی آمنہ تھا. سندس تعلق قریش جی اعلیٰ خاندان سان ہو. آپ کا تعلق قریش کے اعلیٰ خاندان سے ہے. پان ننپڑ کائیں تمام خوش اخلاق نیک سلچڑا ہوندا آیا. آپ بچپن ہی سے خوش اخلاق نیک اور سلجھے ہوئے تھے. جنہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن کی عمر مبارک 40 سال تھی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال ہوئی تو اللہ تعالیٰ طرفاں کیس نبی بنائے ہوئے ہو, تو آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبی بنا دیا گیا. ऐं پوئے ماٹن کی نیک رستے ڈکانڑ لائے اسلام جی تبلیغ شروع کری ڈناؤں. اور آپ نے لوگوں کو نیک راستہ دکھانے کے لیے اسلام کی تبلیغ شروع کی. قریش جیکی بتن جی پوجا کندا آیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جندہ دشمن تھی پیا. قریش جو کہ بتوں کی پوجا کرتے تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہو گئے کہ ان ڈاڑیوں تکلیفون پہنچائیں لگا اور آپ کو بہت زیادہ تکالیف پہنچانے لگے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم انہی کری حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ساں گڈ مدینہ ہجرت کری ویا. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق کے ساتھ مدینہ ہجرت کر لی. آخرکار 63 سالن جی عرصے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کند کڑچ میں پکڑی جی وئی. آخرکار 63 سال کی عرصے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم دنیا کے کونے کونے میں پھیل گئی. لکھن جی تعداد میں مانو مسلمان تھیڑ لگا اور لاکھوں کی تعداد میں لوگ مسلمان ہونے لگے. انہی عرصے میں اللہ طرفاں وہی نازل تھی رہی جن کی اصحابی سگورا لکھندا ویا ان کی کتابی شکل دینی وئی. اس عرصے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اللہ کی طرف سے وہی نازل ہوتی رہی جس کو صحابی لکھتے رہے اور لکھنے کے بعد اس کو کتابی شکل دے دی گئی. جنہاں جو نالو قرآن شریف آئے جس کا نام قرآن شریف ہے. جنہن میں دین ای دنیا جو تمام ڳالھیون موجود ہیں جس میں دین اور دنیا کی تمام باتیں موجود ہیں. اساں کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی نقش قدم تی ہلی پنجی دنیا آخرت سنوارن گھٹی. ہمیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چل کر اپنی دنیا اور آخرت دونوں سنوارنی چاہیے. اسانجو پیارو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایک ایسا نام ہے کہ اس شخصیت پر کتنا ہی لکھ دیا جائے کتنا ہی بول لیا جائے کم ہے نا. تو مجھے آپ کو کچھ بتانے کی ضرورت نہیں, آپ کو کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں. بس اس میں سے جو سمجھ نہ آیا وہ ضرور پوچھیے گا. اس کے علاوہ بھی اگر آپ اس میں کچھ ایڈیشن کرنا چاہتے ہیں, اپنے چیپٹر سے ریلیٹڈ کچھ لکھنا چاہتے ہیں اس ایسے کے اندر, تو آپ مجھے اپنے اون ورڈز میں وہ لکھ کر دکھا سکتے ہیں. آپ کو بالکل فری ہینڈ ہے میری طرف سے, کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو جتنا لکھو اتنا کم ہے.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں تو سارا قرآن بھرا پڑا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کتنا لکھا جائے, ہم لکھتے لکھتے شاید تھک جائیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریفیں کم نہیں ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے بارے میں ہم سب کچھ پھر بھی نہیں لکھ پائیں گے, بہت کچھ بھی لکھ بھی دیں گے. ٹھیک ہے, امید کرتی ہوں یہ کام بھی آپ لوگ اچھے سے کریں گے, اور اس ویڈیو میں بھی کوئی ایسی چیز یا پچھلی ویڈیو میں کوئی ایسی چیز ہو جو آپ کو دوبارہ سمجھنی ہو, سمجھ نہ آئے ہو, تو برائے مہربانی مجھ سے کانٹیکٹ کیجئے, مجھے بتائیے تاکہ مجھے پتہ چلے کہ میرے بچوں کو کتنا سمجھ آ رہا ہے اور کتنا نہیں. ٹھیک ہے, انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اب جب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اسٹے ہوم, اسٹے سیف, فی امان اللہ.